پاکستان کی اپنی ثقافت ہے، اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ خدا کی عطا کردہ خوبصورتی اور خوبصورت خواتین کی وجہ سے پاکستان ایک الگ حیثیت رکھتا ہے۔ پاکستان کو دنیا میں ایک الگ پہچان ملنے کی وجہ پاکستان کے سب سے خوبصورت اداکارہ ہیں۔ پاکستانی اداکارہ عمومی ہاتھی دانت کے رنگت، لمبے صحابہ اور منفرد شخصیت کی حامل ہوتی ہیں۔ خواتین اپنے دلکش چمک اور نظروں کے لیے مشہور ہیں۔ آج ہم آپ پاکستان کی 10 ٹاپ اداکاروں کے بارے میں بتانے جا رہے ہیں جو سب سے خوبصورت ہیں۔ پہلے نمبر پر ہے ماہرہ خان۔ سب سے خوبصورت باصلاحیت اور مشہور پاکستانی اداکارہ ماہرہ خان نے پہلے نمبر پر ہیں۔ اس کی اداکاری کی مہارت نے اسے دنیا بھر میں بے پناہ مقبولیت حاصل کرنے میں مدد کی۔ اس نے اپنی اداکاری کا آغاز فلم ڈرامہ بول سے کیا۔ اس سال انہوں نے سیریز نامی ایک سیریز میں بھی کام کیا۔ رئیس جیسی فلم اور جیسے کئی ڈراموں میں کرنے سے انہوں نے ہندوستان میں بھی اپنے قدم جمائے۔ دوسرے نمبر پر آتی ہیں عائزہ خان۔ عائزہ خان ایک پاکستانی ٹاپ اداکارہ ہے جو دل کا شخصیت کی حامل ہیں۔ وہ ایک قابل اسٹائل ماڈل اور اداکارہ ہیں جو پاکستانی تفریح صنعت میں ایک طویل عرصے سے کام کر رہی ہیں۔ 15 جنوری کو کراچی میں پیدا ہونے والی عائزہ کا نام اصل نام گنزا ہے۔ دوسرے نمبر پر ہیں ہانیہ عامر۔ اپنی اداکاری کی مہارت کے لیے مشہور ہیں اور پاکستانی تفریح صنعت کے لیے بہترین اداکاروں میں سے ایک کے طور پر تیار ہوئی ہیں۔ ہانیہ کی مداحوں کی بڑی تعداد ہے۔ وہ اب تک وہ تمام ڈرامے اور فلمیں دونوں میں کام کر رہی ہے۔ اس دلچسپ شخصیت نے اپنے سفر کا آغاز کامیڈی فلم سے کیا تھا۔ 12 فروری کو پیدا ہوئی۔ اس کی غیر معمولی اداکاری کی مہارت، حیرت انگیز شکل اور چمک سب کو حیران کر دیتی ہے۔ اپنی پیاری ڈمبل مسکراہٹ اور شاندار شکل کے ساتھ ہانیہ عامر ہر ایک سے تعریف اور پیار اکٹھا کر رہی۔ تیسرے نمبر پر ہیں نیلم۔ پاکستان کی سب سے بہترین اداکارہ کے علاوہ منی ہے۔ انہوں نے پاکستانی فلم اور ٹی وی شوز کے میں کام کیا۔ 20 مارچ کو پاکستان میں پیدا ہوئی منیر ایک وسٹائل کثیر سجیلی اور اچھی طرح سے تیار کردہ ماڈل کے ساتھ ساتھ ایک اداکارہ بھی ہے۔ یہ دیوا ٹھکر کے سب سے کم عمر چہروں میں سے ایک ہے جس نے اپنے کریئر کا آغاز ماڈلنگ سے کیا۔ 5 نمبر پر ہیں سنم سعید۔ ایک خوبصورت اور باصلاحیت پاکستانی اداکارہ ہیں۔ انہوں نے زندگی گلزار ہے میں کردار ادا کرنے کی وجہ سے کافی مقبول نام کئی تنقیدی طور پر سرائے جانے والے ٹی وی ڈراموں اور فلموں میں نظر آ چکی ہیں۔ اس کی شدید اداکاری کی مہارت، پرکشش شکل اور خوبصورت آنکھیں اسے دوسرے اداکاروں سے ممتاز کرتی ہیں۔ وہ کئی سب سے زیادہ کمانے والی ٹیلی ویژن سیریز میں خواتین کے مرض کی ادا کے کام کرتی ہیں۔ ویسے سنم ایک بہترین گلوکار بھی ہیں۔ 6 نمبر پر آتی ہیں گنزا ہاشمی۔ ایک شاندار نوجوان باصلاحیت سب سے مشہور پاکستانی اداکارہ گنزا ہاشمی 7 مارچ کو کراچی میں پیدا ہوئی۔ انہوں نے اپنی ماڈلنگ اور کریئر کا آغاز کم عمری میں کیا۔ 2014 میں انٹرٹینمنٹ انڈسٹری میں مشمولیت اختیار کی۔ پاکستان کی سب سے قابل ذکر ڈرامہ اداکاری ہونے کے ناطے اس پاکستان اور بھارت میں بھی سامعین نے سراہا، ان کی تعریفیں حاصل۔ نمبر پر ہیں عروہ حسین۔ پاکستان کی ٹاپ اداکارہ عروہ حسین کراچی میں پیدا ہوئیں اور بعد میں اسلام آباد چلی گئیں۔ انہوں نے اپنے کریئر کا آغاز بطور ویڈیو جاکی کیا جب وہ 9 عمری میں تھیں۔ اس نے ویڈیو کے طور پر بھی کام شروع کیا تھا۔ پہلے تھیٹر آرٹسٹ کے طور پر کام کیا۔ جلد ہی وہ پرواز اور مدیہ ملیہ جیسے بلاک باسٹر سپر ہٹ پاکستانی شوز میں شمولیت کی طرف اختیار کی اور بڑھی۔ عروا نے اپنی اداکاری کا آغاز میں ایک رومانی ڈرامے سے، اور کیا آپ کو معلوم ہے اس اداکارہ کی شادی ایک مشہور اداکار سے ہوئی ہے، فرحان سعید۔ ان کے شوہر ہیں صبا قمر۔ پاکستانی اداکارہ صبا قمر بالی ووڈ میں نظر آئیں۔ وہ لالی ووڈ کی ایک عظیم اداکارہ ہیں جنہوں نے اپنی شاندار اسکرین پر موجودگی، ایک اداکاری کے غیر معمولی مہارت کی وجہ سے دنیا بھر میں نام اور شہرت کمائی ہے، اور کئی پاکستانی سیریز جیسے سناٹا، داستان، ماد وغیرہ میں نظر آ چکی ہیں۔ پاکستانی مشہور اداکارہ سونیا جہاں بالی ووڈ کی مشہور گلوکار نور جہاں کی پوتی ہیں۔ اس نے اپنی اداکارہ کا آغاز افسانہ ڈرامے تاج محل سے کیا، جہاں تک کہ وہ ہالی ووڈ کی ایک نمایاں طور پر سرائی جانے والی فلم میں بھی نظر آ چکی ہیں۔ جہاں کو ہندوستانی ڈراموں میں معاون کردار ادا کرنے کے لیے جانا جاتا ہے۔ اس کی بے عیب جلد اور خوبصورت رنگت تماشائیوں کو حسد سے سبز چھوڑ دیتی ہے۔ پاکستانی فلموں کے لیے ایک اور مشہور اداکارہ مہوش حیات شکل کے لحاظ سے بہت خوبصورت ہیں۔ وہ فلموں اور ڈراموں میں کام کرتی ہیں اور بہت سے ایوارڈ جو جیت چکی ہیں۔ اس پر اعتماد شخصیت، جرأت مندانہ سٹائل، اداکاری کی مہارت اس سے منفرد بناتی ہے۔ اداکاری کے علاوہ مہوش حیات ایک باصلاحیت گلوکار بھی ہیں اور پاکستان میں قائم کوک اسٹوڈیو میں پرفارم کرتی ہیں۔ اگر آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔